اپوزیشن کی جانب سے، کچھ گورنمنٹ کی جانب سے بھی بہت سارے دوست ہیں. فرض کریں میں خود ہوں، مجھے پیس ڈی پی کے بارے میں کچھ نہیں پتا، نہ مجھے کسی میٹنگ میں شریک ہوں نہ کہ، لیکن میں چونکہ ٹریجری بینچ کا حصہ ہوں اور میری یہ کوشش ہے کہ دونوں طرف سے معاملات ٹھیک ہوں. میں نے اس دن ایک رائے دی تھی، دیکھیے جہاں ہم روابط کو ضوابط پہ فوقیت دیتے ہیں وہاں پہ مسئلے آ جاتے ہیں. مثال کے طور پہ جناب والا، ہم مرکز سے جو پیسہ لیتے ہیں این ایف سی کے تحت، ہم ایک فارمولے کے تحت لیتے ہیں. اس فارمولے کے تحت ایک حصہ جتنی بھی کلیکشن ہوتی ہے پاکستان میں، ایک حصہ فیڈریشن کے پاس رہتا ہے، باقی ٹرکل ڈاؤن ہوتے ہیں صوبوں کو. اب صوبوں کو وہ ایک فارمولا ہے جس میں انورس پاپولیشن ڈینسٹی ہے، اسی طرح سے پاپولیشن خود ہے اس میں، اور اس میں